مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز نے ذہنی معذور افراد پر بھی مظالم ڈھانے شروع کر دیے۔ ضلع شوپیہ میں فائرنگ کر کے ذہنی معذور شخص کو شہید کر دیا گیا۔ بھارتی فورسز نے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نوجوان کو بربریت کا نشانہ بنایا اور الزام عائد کیا کہ مرحوم فوجی کیمپ میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ نوجوان کی شہادت کے بعد اس کے اہل خانہ نے باٹا پور چوک پر دھرنا دے دیا، جنہوں نے مطالبہ کیا کہ بھارتی فوج کی بربریت کے خلاف انہیں انصاف فراہم کیا جائے۔ ادھر وادی کے ضلع کشتوار میں بھی مسلسل تیسرے دن کرفیو نافذ ہے۔ درندہ سفت بھارتی فوج نے وادی کشمیر کو فوجی چھاؤنی میں تبدیل کیا ہوا ہے۔